जी अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। और जाहिर है आज की सबसे बड़ी खबर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज था, जो हर तरह से एक कामयाब तरीन एहतजाज था। और ये सिर्फ एक जलसे तक महदूद नहीं था, बल्कि ना सिर्फ ये कि कराची से कश्मीर तक हर तरफ हमें जलसे जुलूस, एहतजाज, रैलीज, कहीं पे कोई कन्वेंशन, कहीं पे कोई एहतजाज, कॉर्नर मीटिंग, कुछ ना कुछ हो रहा था, कोई ना कोई एक्टिविटी थी। लेकिन हर किसी ने अपने अंदाज से अपना प्रोटेस्ट जो था वो रिकॉर्ड कराया। और मेरा ख्याल है कि अगर ये हुकूमत एक जलसे की इजाजत दे देती पीटीआई को मीनार पाकिस्तान में, तो वो तो फिर एक मखसूस जगह का सिर्फ जलसा होता। लेकिन जो इन्होंने इजाजत नहीं दी तो उससे ये फायदा हुआ कि फिर उसके बाद हर शहर में अलग एक जलसा भी हुआ, एहतजाज भी हुआ। लेकिन आज बड़े ज्यादा सरप्राइजेस थे हुकूमत के लिए भी और पीटीआई के लिए भी। वो सरप्राइज क्या थे आपके साथ शेयर करते हैं। ओवरऑल इस एहतजाज की कवरेज और इसके ऊपर किसका क्या एक आप कह लें किरदार भी था और इसका इम्पैक्ट क्या था, इसके ऊपर भी बात होगी। आज मौलाना फजल रहमान साहब ने भी एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इसके ऊपर भी बात होगी। एक खबर आपके साथ शेयर करेंगे आईएमएफ से रिलेटेड भी। तो काफी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो जनाब, आज पंजाब से जो सूरत हाल थी उससे मुतालिक तो मैंने आपको पिछले व्लॉग में भी काफी तफसील से बताया कि मुख्तलिफ शहरों से रैलीज निकली और बड़ा लोगों में जोश खरोश भी था। हर किसी ने अपने तौर पर कोशिश की, कहीं छोटी कहीं बड़ी रैली थी। और जो आपको पता है कि हमेशा लोग निकलते हैं वो तो निकले ही, लेकिन इसके साथ साथ कुछ ऐसे चेहरे भी आज रैली लेकर निकल आए जो कि नॉर्मली काफी तनकीद की जद में रहते हैं कि जनाब ये नहीं बाहर निकलते। तो आज हमने देखा कि जरताज गुल साहिबा ने भी अच्छी खासी बड़ी रैली लीड की। ऑन अब्बास बप्पी ने, हमाद अजहर भी आज नजर आए बाहर, उन्होंने भी एक रैली निकाली। और सही जो आज आप कह लें कि रंग जमाया वो खवातीन ने जमाया लाहौर में, तो खास तौर पर जहां पर हमने देखा कि आलिया हमजा, सनम जावेद ये लोग निकली हुई थी और इन्होंने रात गए भी एक रैली निकाली और वो ठीक ठाक बड़ी रैली थी भाई। और लाहौर में आज पूरी मतलब मुख्तलिफ जगहों पर सारा दिन ही सिलसिला चलता रहा। मतलब अगर जलसा होता तो शायद एक टाइम पीरियड के लिए आप कहते हैं कि जी एहतजाज हुआ, लेकिन चूंकि वो एक ओपन प्रोटेस्ट बन गया तो फिर सारा दिन ही ये सिलसिला चलता रहा। कभी कहीं कोई रैली, कभी कहीं कोई रैली। और आलिया हमजा साहिबा की एनर्जी को भी वैसे देख के हैरत ही होती है। मतलब वो बंदी थकती भी नहीं है। और पता नहीं कितने ही एहतजाज थे दिन में, जहां पे कभी वो एक जगह पहुंच रही हैं, कभी दूसरी जगह पहुंच रही हैं, कभी तीसरी जगह पहुंच रही हैं। और मुख्तलिफ जगहों पर कारकुन जो थे वो रैलीज निकाल रहे थे, पुरजोश थे, नारे लग रहे थे। और लेट मी टेल यू कि बिल्कुल किसी के चेहरे पे कोई खौफ नजर नहीं आया, बल्कि लोग आंखों में आंखें डालकर बात कर रहे थे। मतलब हर दफा जो भी एहतजाज होता है और उसके बाद जो भी उसके ऊपर ब्रूटैलिटी होती है, उसके बाद एक नए सिरे से, नए अज़्म से पीटीआई के जो कारकुन है वो भी निकलते हैं और आम शहरी भी उसका हिस्सा बन जाते हैं। ना कोई खौफ आता है उनके दिल में, ना कोई उनकी आंखों में आपको मायूसी नजर आती है। अगर आप कंपेयर करें तो अभी जो रिसेंट एक कोई मुश्किल टाइम आया तो ज़ाहिर है पीएमएलएन का था, लेकिन अभी जो 2016-17 में जब इनके जो कायद थे उस वक्त वजीर आजम नवाज शरीफ साहब को हटाया गया तो 2 हफ्ते भी वो एहतजाज नहीं चला होगा। और उसके बाद फिर कुछ अरसा वो अगर जेल में रहे, बीमार भी हुए, अस्पताल भी जाते रहे, जो कुछ हुआ, और उसके बाद वो चले भी गए, तो आपको कहीं कोई स्ट्रीट मूवमेंट उस तरह की नजर ही नहीं आती कि किसी ने जी बहुत कोई एहतजाज किया हो, कुछ किया हो। तो वही आपको है बड़ी देर में जाके जब एस्टैब्लिशमेंट का आशीर्वाद मिला 2019 में, तो फिर उसके बाद कहीं जाके पीडीएम भी बनी। तो सबको पता है कि वो सबको इन्होंने इकट्ठा किया। फिर आगे से जो आपकी मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, उसको बड़ा लीडर बनाकर एस्टैब्लिशमेंट ने उसमें लॉन्च भी किया। तो ये सारी जो चीजें हैं बेसिकली ये आपको नजर आती हैं कि जनाब इन्होंने उस वक्त फिर एहतजाज जो था वो थोड़ा बहुत स्ट्रीट मूवमेंट शुरू की, लेकिन ये बात 2019 में इनकी एस्टैब्लिशमेंट से चलना शुरू हो चुकी थी। तो जब तक इनके मामलात खराब थे तो बाहर कोई नहीं निकला इनमें से। तो यही सूरत हाल जो है हमने अगर ये पीटीआई के ऊपर आप इम्प्लीमेंट करें तो 2.5 से 3 साल मुसलसल हो चले हैं कि ये लोग सड़क पर हैं, मुसलसल हो चुके हैं। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आते हैं एहतजाज करके चले जाते हैं, बहुत ज्यादा इनको जबर का सामना करना पड़ता है, गिरफ्तारियां होती है, मुकदमे कितनी कितनी दफा जा चुके हैं जेल। अब आप आज अवैस यूनुस को मैं देख रही थी, मतलब ये बंदा अभी चंद दिन पहले लापता रहा है, तशद्दुद हुआ है इसके ऊपर, ये फिर बाहर निकलता है, फिर एहतजाज में चला जाता है। इस तरह के ये लोग हैं। तो इनका जो एक कमिटमेंट का लेवल है
وہ ابھی ماضی قریب میں تو کہیں کسی کا نہیں نظر آتا. پتہ نہیں لوگ بات کرتے ہیں جنرل ضیاء کے مارشل لاء کی, پیپلز پارٹی کے کارکنوں کی, بالکل ہو سکتی ہے ان کی کمٹمنٹ. میں نے چونکہ اس کو اپنی آنکھوں سے آبزرو نہیں کیا ہوا تو میں انفیئر ہوگا کہ میں ان کو اگر انڈرمائن کروں, لیکن جو ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے تو ہم نے ایسی کہیں کسی پارٹی کی جدوجہد نہیں دیکھی کہ جہاں پر اس طریقے سے آپ نے ریاستی جبر کا سامنا کیا ہو, اور اس کے باوجود آپ 3 سال مسلسل مار کھا کھا کے پھر بھی کھڑے ہوئے ہیں, پھر بھی آپ کا عزم جو ہے وہ وہیں کا وہیں ہے. لاہور میں آج ہی بہت سرپرائز تھا یہ یقینی طور پر کہ اتنا بڑا, کیونکہ سب سے زیادہ سختی جو تھی وہ لاہور میں ہوتی رہی ہے, پنجاب کے کسی بھی اور علاقے سے زیادہ سختی لاہور میں ہوتی رہی ہے, یہ تو ایک مطلب سٹیٹڈ فیکٹ ہے. لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں کا اگر یہ جذبہ ہے, یہ جوش ہے, تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ پھر کیا صورتحال ہوگی وہاں جہاں پہ تھوڑی بہت آپ کو آزادی مل جائے, مارجن مل جائے. اچھا, اس کے علاوہ جو کسی نے اگر یہاں پہ آج بالکل ٹوٹلی سب کو سرپرائز کیا وہ کراچی تھا. مطلب شروع سے سارا دن آج میں دیکھ رہی تھی کہ توجہ جو تھی وہ ساری لگی رہی جی پنجاب میں کون کون ریلی نکال رہا ہے, کون نہیں نکال رہا, ثوابی کے لیے جو جلسہ ہو رہا ہے کون کون قافلے لے کے نکل رہا ہے, کس کا بڑا قافلہ ہے. تو یہ سارا جو تھا سوشل میڈیا اس سے بھرا ہوا تھا. لیکن شام کے قریب جو ویژولز آئے ہیں کراچی سے, انہوں نے سب کو حیران کر دیا, کیونکہ ادھر کسی کا اس طرح سے دھیان ہی نہیں تھا کہ ادھر سے بھی اتنا بندہ نکل سکتا ہے. تو یہ ایک بالکل ٹوٹل آپ کہتے ہیں نا آؤٹ آف سلیبس ہی آ گئے کراچی والے آج. اور یہ کوئی خالی پی ٹی آئی کے کارکن نہیں تھے کہ کوئی رجسٹرڈ کارکن جو تھے وہ نکلے ہوئے تھے, بلکہ اس میں عام لوگ بھی شامل تھے جو خود اپنی مرضی سے اپنی چوائس سے آئے ہوئے تھے. تو یہاں پر جو پی ٹی آئی کی ایک وہاں پہ موجود اس وقت تنظیم ہے, حلیم عادل شیخ صاحب ہیں, باقی لوگ ہیں, کافی پچھلے 8-10 دنوں سے میں نوٹس کر رہی تھی, کنونشنز کر رہے تھے, موبلائز کر رہے تھے لوگوں کو. تو آج ہمیں وہ آن گراؤنڈ نظر بھی آ رہا تھا کہ کراچی نے بالکل سب کو سرپرائز کیا. خود میرے خیال ہے پی ٹی آئی کو بھی سرپرائز کیا, جو اس طرح سے کراچی کے معاملات کو اتنا شاید نہیں قریب سے دیکھ رہے تھے. لیکن آج وہ بھی حیران ہوئے کہ اتنا میسو پروٹیسٹ جو ہے وہ صرف کراچی میں ہی ہو گیا, مطلب پورا ایک جلسہ پورا کراچی میں ہی ہو گیا تھا. تو یہ صورتحال تھی. تو یہ ایک سپورٹ. اور پھر جب مین آپ اگر آتے ہیں اس طرف ثوابی کی طرف, تو وہ تو ظاہر ہے پھر ایک اپنا ان کا شہر کا ایک ظاہر ہے کوئی پرابلم بھی نہیں, وہاں پر سب لوگوں نے آنا تھا, تو وہ تو ایک بڑا جلسہ ہونا تھا, اس لیے اس پہ کوئی اتنا حیران نہیں تھا کہ یہ اتنا بڑا جلسہ ہے. وہ تو تھا میسو, اس میں یہ نہیں کہہ رہی کہ نہیں تھا, لیکن وہ ایکسپیکٹڈ تھا کہ وہ بڑا ہی ہونا ہے. سندھ میں بہت پوٹینشیل ہے پی ٹی آئی کے لیے, اور میرا خیال ہے کہ اگر عمران خان صاحب رہائی کے بعد کوئی 8-10 دن اگر اندرون سندھ لگا لیتے ہیں, شہری علاقے تو ہیں ہی مطلب سارے پی ٹی آئی کی طرف, تو یہ بالکل پاسا پلٹ سکتا ہے. پیپلز پارٹی کے لیے اس سے اگلا الیکشن جیتنا اور وہاں پہ حکومت بنانا اتنا آسان نہیں رہے گا. میرے لیے یہ بالکل کہنا مشکل نہیں ہے کہ اگر عمران خان صاحب کی رہائی ہو جاتی ہے اور اس کے بعد وہ 8 سے 10 دن لگا لیتے ہیں سندھ میں, تو آپ پھر بھول جائیں گے پیپلز پارٹی جو ہے یہاں پہ کوئی بھی دوبارہ فی الحال حکومت اگلے سال اگلی دفعہ جب بھی الیکشن ہو تو وہ بنا پائے. تو میرے لیے تو یہ بہت سیف ہے کہنا. باقی یس, ثوابی میں ایک زبردست احتجاج تھا, بہت بڑی تعداد لوگوں کی, پشتون, اور پھر وہی بات کہ چارجڈ اور بالکل عشق میں اندھے, اور بالکل جس کو آپ کہتے ہیں کہ گندھے ہوئے وفا سے اور جذبے سے. تو وہ آپ کو ان میچبل قسم کا جذبہ جو ہے وہ وہاں نظر آتا ہے. جتنے وہاں سے رپورٹرز آج رپورٹ کر رہے تھے, میں سب کو سنا, میں نے دیکھا, ان کو پڑھا, ان سے کچھ لوگوں سے بات بھی ہوئی, تو ہر کسی نے یہی رپورٹ کیا کہ جناب 26 نومبر کچھ نہیں بگاڑ سکا ہے. 26 نومبر الٹا پڑ چکا ہے. 26 نومبر سے جو ان کے کسی کے ذہن میں کوئی خوف آ بھی سکتا ہے کہ کہیں کوئی ایسا حادثہ ہی نہ ہو جائے, کہیں کوئی گولی نہ چل جائے, کہیں کوئی جان نہ چلی جائے, اسی بلڈ شیڈ سے ہی لوگ گھبراتے. تو وہ اگر کہیں کوئی خوف تھا بھی تو انہوں نے وہ خوف بھی ختم کر دیا. دیکھیے, خوف اس وقت تک باقی رہتا ہے جب تک کہ کوئی چیز ہو نہ جائے, تو اس کے ہونے کا خوف رہتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے, کہیں ایسا نہ ہو جائے, تو آپ اس خوف میں مبتلا رہتے ہیں. جب وہ ہو جائے تو وہ خوف پھر ختم ہو جاتا ہے. تو یہی صورتحال 26 نومبر کی. مطلب اب اس سے آگے آپ کیا کریں گے؟ اب تو صرف ایک ہی بات رہ گئی کہ پھر ایٹم بم پڑا, پھر وہی چلا دیں آپ اپنے لوگوں کے اوپر. اس سے علاوہ آگے اور کیا ہے؟ یہی ہوتا نا, آپ نے لوگوں کی ان کی چار دیواری کا تقدس پامال کیا, گرفتاریاں کی, مقدمے ضمانتیں نہیں ہونے دی, لوگوں کو آپ نے مارا, پیٹا, لاپتہ کیا, تشدد کیا, بےایمانہ تشدد کیا, ذلیل کیا, ان کے گھر والوں کو ذلیل کیا, آپ نے ہر طرح سے کر لیا. اور آخر میں جو ایک کام رہ گیا تھا وہ یہ تھا کہ اسٹریٹ آپ بس گولیاں مار دیں, وہ بھی آپ نے مار دی. اس کے بعد اب کیا ہے آپ کے پاس آپشن؟
سوچا ہے آپ نے؟ یہی ہے کہ یہ ایٹم بم چلا دے پھر ان دی اینڈ، یہی ہے، اور کیا آپ کے پاس رہ گیا؟ تو محسن نقوی صاحب اس دن بڑا انگلیاں ہلا ہلا کے کرتے 5 منٹ میں بس فائر چلا دوں پھر دیکھوں یہاں پہ. تو پھر محسن نقوی صاحب اگر 5 منٹ آپ کے فائر چلانے کے بعد بھی لوگ نہیں ہٹتے اور لوگ مرنے سے انکار نہیں کرتے تو پھر کیا؟ پھر ایٹم بم چلوا دیں، پھر آپ وہاں پہ دھمکی لگائیے گا کہ اب دیکھنا میں ایٹم بم چلواتا ہوں، دیکھتا ہوں کون یہاں پہ بچتا ہے. تو پھر یہ رہ جائے گا صرف. تو شیم آن دس رجیم کہ جو اس بروٹیلٹی تک گیا لوگوں کے. لیکن ہیٹس آف ٹو دا پیپل آف پاکستان کہ جس طرح انہوں نے اس جبر کا مظاہرہ کیا اور وہ ڈٹے ہیں، وہ ڈٹے ہوئے ہیں ابھی تک. بھائی مطلب ثوابی میں جلسہ ہو رہا ہے تو وہاں پہ عوام شور مچا کیا رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں ثوابی میں کیوں بلایا ہے، ڈی چوک چلو، ڈی چوک چلو، ڈی چوک کے نعرے لگ رہے ہیں. وہ خوشی نہیں کی عادت سے کہ بھائی ثوابی میں کیا کرنے بیٹھے ہوئے، ڈی چوک چلو. مطلب 2 مہینے پہلے وہاں ڈی چوک پر قتل عام ہو رہا ہے، خون بہ رہا ہے، اور 2 مہینے بعد وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی پھر وہیں چلو. یہ ہے، یہ چیزیں بالکل ناقابل یقین ہے، بالکل ان میچیبل ہیں. اور اس کے بعد پھر تقاریر کی اگر بات کی جائے تو آج کے دن جو جنید اکبر صاحب کی تقریر تھی، بہت انہوں نے سخت تقریر کی اور بڑی زبردست تقریر کی. اور کوئی ایسا وہ نہیں کہ ہمیں سیدھی سیدھی بس بونیاں مار رہے ہیں، بڑھ کے مار رہے ہیں. سخت تقریر ان دا سینس کہ میسج بھی دیا ہے اور پھر بھی انہوں نے بڑی جس کو کہتے ہیں نا آرٹیکولیٹ قسم کی بات کی ہے. پھر اس کے بعد علی امین نے بھی آج حسب روایت بڑی زوردار گرجدار سی تقریر کی. سہیل آفریدی کی آج تقریر کافی سخت الفاظ کی تھی. اور باقی سلمان اکرم راجہ ہمیشہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک سوبر بات کرتے ہیں لیکن کلیئرٹی سے کرتے ہیں، وہ انہوں نے کی. اور باقی بھی تقاریر جو تھی، شیخ وقاص اکرم صاحب کی تقریر وہ بھی ظاہر ہے اچھے مقرر ہیں، اچھی وہ کرتے ہیں تقریر، تو ان کی بھی تقریر اچھی رہی. باقی بیرسٹر گوہر صاحب ہوں یا یہ باقی جو قیادت ہے ان کی، آپ کو پتہ ہی ہے کہ ایک نارمل تقاریر ہوتی ہیں تو وہ اسی طرح کی تھی. جنید اکبر صاحب آج ایک ڈفرنس تھے پی ٹی آئی کے لیے. اور جو میری فیلڈ میں بہت سے لوگوں سے بات ہوئی ان کے مطابق آج جو ایک آپ کہہ لیں کہ لوگوں کے اندر امید تھی تو اس کی ایک وجہ جنید اکبر تھے. اور جنید اکبر خود حیران تھے کہ لوگ جس طرح سے ان کو ویلکم کر رہے تھے، جس طریقے سے ان کے ساتھ اپنی اٹیچمنٹ شو کر رہے تھے، ان کے ہاتھ چوم رہے تھے اور جتنی ان کو عزت دے رہے تھے. حالانکہ اس سے پہلے جنید اکبر کو بہت ہائی پروفائل اس طرح سے نہیں رہے ہیں پی ٹی آئی کے لیڈر، لیکن جسٹ اس لیے کہ عمران خان نے ان کو جو ہے وہ بھی 10 دن پہلے نامینیٹ کیا ہے. اور علی امین صاحب سے ایک گلہ ہے ان کے کارکنوں کا کہ انہوں نے اس طرح سے ان کے ساتھ نہیں نبھایا سفر جس طرح سے وہ ایکسپیکٹ کرتے تھے. تو اس کی ایک ریپلیسمنٹ ضروری تھی اس حد تک، اور یہ عمران خان صاحب کا بروقت فیصلہ تھا اور اس وجہ سے کارکنوں میں ایک نئی روح پھونکی گئی اور اس طرح سے پھر انہوں نے جنید اکبر کی طرف امید لگائی. تو جنید اکبر جو ہیں انہوں نے اپنا بہرحال ایک امپیکٹ چھوڑا ہے. اور جنید اکبر ویسے بھی جیسے میں نے پہلے بھی بات کہی تھی کہ ایک ایسے غیر متنازع قسم کے کردار ہیں پی ٹی آئی کے کہ ابھی تک کسی نے بھی ان کے اوپر کوئی ایسا سوال نہیں اٹھایا، کسی نے ان کو شکوک و شبہات میں نہیں ڈالا. تو یہ ایک بہت بڑی ان کے لیے اچیومنٹ بھی ہے کہ ان کا پہلا ہی جو ٹاسک تھا ایز پریزیڈنٹ کے پی ٹی آئی تو وہ انہوں نے بڑے زبردست طریقے سے انجام دیا ہے. دوبارہ سے لوگوں میں ایک جذبہ جگایا، لوگوں کا خوف ٹوٹا، باہر نکلے، کراؤڈ بھی زیادہ تھا، مومنٹم تھا، سب کچھ تھا اور پوری طرح وہ چارج تھے. اور میسج ان کا بڑا کلیئر تھا. انہوں نے کہی 2-4 باتیں انہوں نے بڑی صاف صاف کی کہ ہمیں بھاگنے کے تانے نہ دو، پھر ہمیں بھی پتہ ہے کہ کون کب کیسے بھاگا. اور پھر اسی طرح سے انہوں نے باتیں کی کہ تم تو ہماری خواتین یاسمین راشد کو، صنم جاوید کو، طیبہ راجہ کو، عالیہ حمزہ کو نہیں توڑ سکے تو خان کو کیا توڑ سکو گے. اور پھر انہوں نے بات کی کہ ہم اداروں سے لڑنا نہیں چاہتے لیکن ہمیں لڑنے پہ مجبور بھی نہ کرو. ہم تو چاہتے ہیں کہ بیٹھ کے بات چیت کرو، عوام کی بات سنو اور ہمارا جو مینڈیٹ ہے وہ ہمیں واپس کرو. تو بڑا انہوں نے کلیئر جو تھا وہ ٹھیک بات کی. اور علی امین صاحب جو ہیں انہوں نے بھی آج کہا کہ جی او کا احتجاج تو ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو مہذب لوگ ہوتے ہیں، ہم او نہیں، ہم تھو کر کے احتجاج کریں گے. تو باتیں بنانا تو علی امین کو بہت اچھا آتا ہے تو وہ انہوں نے آج بھی بنائی. اور آج شیر افضل مروت صاحب بھی علی امین صاحب کے ساتھ ہاتھ میں ہاتھ تھامے اسٹیج تک پہنچ گئے. اور حیرت کی بات ہے ویسے کیونکہ بہت سے پی ٹی آئی کے کارکن اس بات پہ ناراض بھی نظر آ رہے تھے کہ جب ان کو شو کاز نوٹس ملا ہوا ہے، عمران خان ان سے راضی نہیں ہے تو ان کو اتنی امپورٹنس کیوں دی گئی کہ انہیں آپ سٹیج پر لے کر آ گئے ہیں. اور پھر شیر افضل مروت صاحب سلمان اکرم راجہ صاحب پہ سیدھی تنقید کرتے رہے ہیں. اور سلمان اکرم راجہ صاحب کی جب سپیچ چل رہی تھی تو اسی دوران شیر افضل مروت صاحب نے آ کے اچانک سے
थोड़ा सा डिस्टर्ब भी किया, इन द सेंस के नारे वारे लगाने शुरू कर दिए, जिससे उनका फ्लो भी टूटा। और फिर इस मौके पे सलमान अकरम राजा साहब ने बात भी की कि जी हमारी पार्टी सिर्फ इमरान खान की पार्टी और हम सब उन्हीं के लिए यहाँ पे खड़े हुए हैं, और कोई बदतमीज और कोई इधर उधर का बंदा जो है वो हमारी पार्टी में नहीं हो सकता। तो वो भी थोड़ा सा इसके ऊपर इस तरह से बात कर गए। बहरहाल जी, ये सब जो था अपनी जगह आज रहा, और ओवरऑल आप कह सकते हैं कि आज का एक कामयाब जलसा, कामयाब एहतजाज था ओवरऑल। और 10 डाउनिंग स्ट्रीट में भी इन्होंने आज एहतजाज रखा हुआ था, वहां पे भी डॉक्टर शहबाज गिल आए, शहजाद अकबर साहब आए, बाकी लोग, और वहां पे भी उन्होंने आज एक एहतजाज रखा था। तो बाहर भी मुल्क से ये एहतजाज हुआ। बहुत से जो सहाफ़ी हैं, जो तज्ज़ियाकार हैं, इंटरनेशनली अपनी पहचान रखते हैं, आज उन्होंने भी पाकिस्तान के 8 फरवरी के इलेक्शन के ऊपर ट्वीट्स भी किए हुए थे, और कुछ लोगों ने इसके ऊपर इस आज के एहतजाज के ऊपर भी बात की हुई थी। तो मतलब ये इंटरनेशनली एक चीज़ जो है वो ऑब्जर्व हुई कि 1 साल के बाद भी लोगों ने इस जाली हुकूमत को तस्लीम नहीं किया। बहरहाल तो इस एहतजाज से 5-6 चीज़ें जो है वो बड़ी खुलकर सामने आ गई हैं। नंबर 1 ये कि लोग अपने मैंडेट की चोरी को भुला नहीं पाए और इस हुकूमत को उन्होंने तस्लीम नहीं किया। नंबर 2 ये कि 26 नवंबर के बावजूद भी लोग खौफजदा नहीं हुए, और उन्होंने आज एक दफ़ा फिर ये साबित किया कि खौफ का बंध टूट गया है। तीसरा ये कि जो नई इमरान खान साहब ने तब्दीलियां की हैं, तैनातियां की हैं, उससे खातिर खा फायदा हुआ है, और लोग दोबारा से अपनी जो नई क़यादत है उसके पीछे खड़े होने के लिए तैयार नजर आते हैं। उन पे एतमाद किया उन्होंने, तो उससे एक हमें ज़बरदस्त फ्रेशनेस का एक एहसास हुआ है इनके एहतजाज के अंदर। नंबर 4 ये कि आज हुकूमत का बिल्कुल फुसफुसा सा रद्द अमल, वही टिपिकल प्रेस कॉन्फ्रेंसेज और उसमें झूठ के पलंदे। तो ये हुकूमत की स्ट्रैटेजी थी जो न पहले कामयाब हुई है इनकी, और ये भी तक वही 80-90 की दहाई वाली सियासत करते हैं कि जी हम एक पेज का, फ्रंट पेज का पूरा इश्तिहार छपवा दें चंद अखबारों में, और हम प्रेस कॉन्फ्रेंसेज 8-10 करके टीवी को कैप्चर किए रखें, तो बस सबको लगेगा कि जी सबने मुस्तरद कर दिया और लोग इनकी बात मान जाएंगे। लेकिन हकीकत यही है कि आज जिस तरह से पीटीआई के सोशल मीडिया ने अगेन इसको बिल्कुल, सारा एक इवेंट था भी बड़ा और उसको फिर उन्होंने अच्छे से प्रेजेंट भी किया, तो ये एक आज का दिन पीटीआई को बिलोंग करता था। और आखिर में जी ये बात जरूर कहनी होगी कि अब सोचने की बात ये कि यहाँ तक ये सिलसिला आ गया है, तो आगे कितना इसको बढ़ाना है, ये असल बात है। और ये वही बात है जो इमरान खान साहब ने खत में भी लिख छोड़ी है करता धरता के लिए, कि जनाब इसको किस तरीके से अब समेटना है, क्योंकि यहाँ तक तो आप आके ये मैसेज तो दे चुके हैं अवाम कि इस तरह से इस निज़ाम को तो कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। अब कितनी लड़ाई लड़नी है अपने अवाम से खुद, और कितनी और तबाही और बर्बादी करनी है, ये फैसला अब आपके हाथ में है। बहरहाल आज एक और इसी से जुड़ी अहम खबर भी है कि ऑपोजिशन अलायंस की तरफ भी अब चीजें तेजी से बढ़ रही हैं, और आज हामिद रजा साहब ने एक ट्वीट किया है जो काफी मानी खेज है, और उन्होंने कहा है कि ऑपोजिशन सरप्राइज देगी और ऑपोजिशन ग्रैंड अलायंस की तरफ बड़ी तेजी से जा रही है। तो ये एक अहम उनका ट्वीट था। और इसके साथ साथ मौलाना फजल रहमान साहब की जो आज मीडिया से गुफ्तगू थी, अगर उसको भी आप देखें तो उसमें उन्होंने भी 2-3 बातें बड़ी वाज़ेह की हैं कि इमरान खान साहब के साथ जो हमारा आगे सफ़र है, इत्तेफाक का सफ़र है, वो तेज़ी से जारी है, तो चीज़ें पॉजिटिवली आगे बढ़ रही हैं। तो ये आज जो अपोजिशन अलायंस की तरफ मामला चल रहे हैं उसमें काफ़ी पेशरफ्त भी नज़र आ रही है। और इसके साथ साथ जी आज की खबर ये भी कि IMF ने एक वफ्द भेज रखा है जो कि 6 तारीख को पहुंचा पाकिस्तान, और 13 फरवरी तक ये यहाँ पर मौजूद रहेगा। शहबाज राना है सीनियर सहाफ़ी, इनकी ये स्टोरी है, और बड़े काबिल सहाफ़ी, अच्छी स्टोरीज इनकी तरफ से ब्रेक की जाती हैं। तो इन्होंने ये बताया कि आमतौर पर तो माली मामलात का ज़ाहिर जायजा लेते थी IMF की टीम जो भी आया करती थी, लेकिन इस दफ़ा जो एक चेंज है वो ये कि जो ओवरऑल आपने यहाँ पे एक तमाशा लगा रखा है उसके ऊपर दुनिया में कंसर्न्स शो किए जा रहे हैं। तो अब हुआ ये है कि जो ये अब वफ्द आया हुआ है, ये ना सिर्फ ये कि माली मामलात का जायजा लेगा कि जी कितना IMF के मुआहदे के मुताबिक चीज़ों पे अमल दरामद हो रहा है या नहीं, बल्कि और भी कई मिनिस्ट्रीज जो हैं उनकी परफॉर्मेंस को भी इवेलुएट करेगा। इसके साथ साथ जो जुडिशरी के इश्यूज हैं उसको भी ये मॉनिटर करेगा, जिसमें रूल ऑफ लॉ की बात और जजेस की तैनाती में जो अभी हाल ही में चेंजेस हुए हैं, ये सब, तो इन सब चीज़ों को अदलिया की आज़ादी के तनाजुर में देखा जाएगा और उसके ऊपर भी वो जायजा रिपोर्ट तैयार करेंगे। तो अब ये जो है ये काफ़ी अनलाइकली IMF है, क्योंकि जाहिर है IMF से हम ये तवक्को नहीं कर रहे होते कि वो बाकी चीज़ों के ऊपर जो है वो आके इस तरह से कोई रिपोर्ट मुरतब करेगा। दूसरी तरफ अगर ये चीज़ें जेन्युइनली वो रिपोर्ट करते हैं कि जनाब
یہ ان کا ججز تعیناتیوں کا طریقہ کار ہے. حکومت اپنے بندے آرام سے پورے کر لیتی ہے جوڈیشل کمیشن میں اور اپنی مرضی کے جج تعینات کر رہی ہے, اور عدلیہ کے جو ججز ہیں وہ بیٹھ کے باہر خط لکھ رہے ہیں. وہ خطوط بھی تو ظاہر ہے باہر آ رہے ہیں نا, تو ان کو پتہ لگے گا کہ بھائی ججز کو کتنی بے چینی ہے کہ جو کچھ تماشا لگایا ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں جب یہ مانیٹر ہوں گی تو اس کا کیا رزلٹ آئے گا. ادھر جی ایس پی پلس اسٹیٹس کے حوالے سے آلریڈی ڈیڈ لائن ملی ہوئی ہے کہ جی جون میں ریویو ہونا ہے. ادھر آئی ایم ایف والے بھی اپنی جو پورا دائرہ کار ہے اس کو بڑھاتے ہوئے باقی چیزوں کو بھی مانیٹر کر رہے ہیں, اور ادھر امریکہ سے بھی کبھی ٹویٹ, کبھی تقریر, اور کبھی کوئی ریزولوشن, اور کبھی کچھ نہ کچھ سلسلہ چل رہا ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہیں آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ایک اوور آل پریشر انٹرنیشنلی بھی بلڈ ہو رہا ہے, اور آج جو اندر ملک کے ہوا ہے اس نے اچھے خاصے لوگوں کی نیندیں بھی اڑا دی ہیں, تو اس سے انٹرنلی بھی ایک پریشر بلڈ ہوا ہے. تو یہ ہے جی آج کی ساری سٹوری. باقی آج میرا خیال ہے جب اب عمران خان صاحب اخبار پڑھیں گے تو کافی مسکرائیں گے اور اس بات پہ مطمئن ہوں گے کہ قوم آج بھی ان کی کال کے اوپر لبیک کہہ رہی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.